لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم آية المنافق ثلاث إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان رواه البخاري رحمه الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين يا رب العالمين برادران اسلام حاضرین جمعہ نوجوان ساتھیوں بزرگوں ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی و بڑائی اس رب العالمین خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے جس نے ہمیں اس دار فانی کے اندر اس مقصد کے لیے پیدا فرمایا تاکہ ہم رب العالمین کو سمجھ کر اس پر ایمان لے آئیں اور اس دھرتی کے اوپر صرف اور صرف اسی کی عبادت کریں اس کی عبادت کے اندر کسی غیر کو شریک نہ ٹھہرائیں اسی غرض کے لیے اسی مقصد کے لیے رب العالمین نے آسمان سے کتابیں نازل فرمائی اور ہر قوم و ملت کے اندر ایک نبی اور رسول کو مبعوث فرمایا تاکہ بندوں کو ان کے مقصد زندگی کے بارے میں خبر ہو جائے بعد درود و سلام نازل ہو بالعموم تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر اور بالخصوص ہم سب کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر اللہم صلی وسلم وبارک علیہ محترم سامعین کرام خطبہ مسنونہ کے درمیان میں نے سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع سے چند آیتیں آپ کے سامنے تلاوت فرمائی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع کے اندر انسانیت کی ایک بہت ہی خطرناک اور بہت ہی نقصان دہ قسم کا تذکرہ فرمایا ہے اور انسانیت کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے انسانیت کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا جا سکتا ہے، بانٹا جا سکتا ہے
پہلے حصے کا تعلق اہل ایمان سے ہے، دوسرے حصے کا تعلق اہل کفر سے ہے، اور یہ دونوں چیزیں بہت ہی واضح ہیں، ایزی ہیں، آسان ہیں، اور انسانیت کی جو تیسری قسم ہے یہ بہت ہی خطرناک ہے۔ اس کے بارے میں یہ فیصلہ کرنا بڑا ہی مشکل ہوتا ہے کہ آیا یہ ہمارے موافق ہے یا مخالف ہے۔ خود رب العالمین نے سورہ نساء کے اندر فرمایا کہ مذبذبین بین ذلک لا الہ اؤلاء ولا الہ اؤلاء، یعنی وہ خود بھی شک و تذبذب کا شکار ہوا کرتے ہیں، انہیں یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ صحیح ہے کہ وہ صحیح ہے۔ آخر کار وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ لا الہ اؤلاء ولا الہ اؤلاء، یعنی نہ وہ ان لوگوں میں شامل ہو پاتے ہیں اور نہ وہ ان لوگوں میں شامل ہو پاتے ہیں۔ اسی کو عربی میں نفاق کہا جاتا ہے اور اردو میں اسے منافق کہا جاتا ہے۔ اور نفاق کا جو لغوی معنی ہے، جو ڈکشنری معنی ہے، وہ یہ ہے جنگلی چوہے کا ایک سوراخ سے نکل کر کے دوسرے سوراخ میں چلا جانا، یعنی داخل ہو جانا۔ جس طریقے سے ایک جنگلی چوہے کو ایک سوراخ کے اندر اسے سکون نہیں ملتا ہے، وہ لیفٹ بائی لیفٹ ادھر ادھر گھومتا رہتا ہے، ایسے ہی منافق کا دل کسی ایک مذہب پر، کسی ایک دھرم کے اوپر، کسی ایک جماعت کے اوپر، کسی ایک مسلک کے اوپر نہیں رکتا ہے۔ اور نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مسلم شریف کے اندر بڑی عجیب و غریب طریقے سے مثال دی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ مثل المنافق كالشاة العائرة بين الغنمين تعير إلى هذه مرة وإلى هذه مرة۔ نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ منافق کی مثال اس پریشان کن بکری کی طرح ہے، اس پریشان کن غنم کی طرح ہے جو اپنے دل کی تشنگی کو، اپنے دل کی پیاس کو بجھانے کے لیے کبھی اس بکرے کے پاس جاتی ہے، کبھی اس بکرے کے پاس جاتی ہے، یعنی وہ اپنی دل کی تشنگی کو بجھانے کے لیے دو بکروں کے ریوڑ کے درمیان پھنسی ہوا کرتی ہے۔ ایسے ہی منافق کا دل کسی ایک جگہ پر نہیں رکتا ہے۔ اور نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے عجیب و غریب طریقے سے مثال دی کہ تعیر الی ہذہ مرہ و الی ہذہ مرہ، وہ کبھی ادھر جاتی ہے کبھی ادھر جاتی ہے۔ تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے، اس انسانیت کی جو سب سے خطرناک قسم ہے، رب العالمین نے سورہ بقرہ کے پہلے رکوع کے اندر نہیں فرمایا ہے، کیونکہ سورہ بقرہ کے پہلے رکوع میں رب العالمین نے اہل ایمان کا تذکرہ فرما رہا ہے۔ آپ جب قرآن کریم پڑھنے لگیں گے، آپ سورہ فاتحہ کے بعد آپ کو سورہ بقرہ آئے گی، آپ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم۔ بڑے بڑے مفسرین نے اس کے معنی اور مطلب میں بس صرف اتنا لکھ دیا ہے کہ اللہ اعلم بمرادہ، اس کا معنی اور مطلب صرف اور صرف رب العالمین ہی کو معلوم ہے۔ قرآن کریم میں جتنے ہی حروف مقطعات آئے ہیں، آپ پڑھتے ہوں گے کاف ہا عین صاد یا حامیم، یا اسی طریقے سے جتنے ہیں حروف مقطعات، اس کا معنی اور مطلب رب العالمین ہی جانتا ہے۔ آگے رب نے کیا فرمایا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب بلا شک و شبہ صحیح ہے، اس کے شک ہونے میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ آپ غور کیجئے کہ اس آیت کریمہ کے اندر لفظ ریب آیا ہوا ہے، عربی میں لا شک کا بھی آ سکتا تھا، یعنی اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ جس طریقے سے ایک بوڑھا یہ تمنا کرتا ہے، یہ بوڑھا تمنا کرتا ہے کیا کہ لیت الشباب یعودا، کاش میری جوانی لوٹ آتی، تو جس طریقے سے بڑھاپے کے لیے جوانی کا لوٹنا ناممکن ہے، جس طریقے سے اس دن کو رات کہنا ناممکن ہے، اگر کوئی شخص اس کتاب اللہ کو، قرآن کریم کو اگر جھوٹا ثابت کر دے، یہ اس سے بھی بڑا ناممکن ہے۔
آگے رب العالمین نے سورہ بقرہ کے اندر کیا فرمایا کہ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، کہ جو کتاب میں نے اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی ہے، اس کتاب کے جیسے اگر تمہارے اندر طاقت ہے تو جاؤ فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، جاؤ اس کے جیسے کوئی ایک چھوٹی سی صورت لے کر کے آؤ۔ عربی گرامر سے جو لوگ واقف ہوں گے انہیں معلوم ہوگا کہ یہاں پر رب العالمین نے کیا فرمایا، بِسُورَةٍ، یعنی نکرہ آیا ہے۔ سورہ بقرہ کے جیسے 2.5 پارہ کی بڑی صورت لانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جاؤ قرآن کریم کی جو سب سے چھوٹی صورت ہے اسے لا کر کے پیش کر دو۔ قرآن کریم کی سب سے چھوٹی صورت کون سی ہے؟ معلوم ہے کسی کو؟ کون سی ہے؟ سورہ کوثر کے نام سے رب نے کیا فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ یہ چھوٹی سی سورت جا کر کے لے کر آؤ، بنا کر کے لاؤ۔ جب حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خانہ کعبہ کی دیوار پر یہ 3 آیت کریمہ لکھی تھی کہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اس وقت شاعری کا مقابلہ ہوا کرتا تھا، ایک شاعر شاعری لکھ کر کے جایا کرتا تھا، دوسرا شاعر آ کر کے اس میں کمیاں اور غلطیاں نکال کر چلا جایا کرتا تھا۔ دوسرا شاعر نے شاعری لکھا، تیسرے نے آیا اس کے اندر غلطی نکال کر چلا گیا۔ لیکن قربان چاہے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کہ جب انہوں نے اس آیت کریمہ کو لکھا کہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، لوگوں نے کہا یہ ایسی واضح کتاب ہے، قرآن کی ایسی واضح آیت کریمہ ہے کہ اس کے اندر کوئی کمی بیش نہیں ہے، کوئی اس کے اندر غلطیاں نہیں نکال سکتا ہے۔ لیکن اب عرب کا ہم اور آپ جہاں پر رہ رہے ہیں، اسی ملک کے اندر، اسی دیش کے اندر عرب کا ایک بہت بڑا شاعر تھا، اس نے کیا کہا کہ مجھے 24 گھنٹے کی مہلت دی جائے، میں اس کے اندر کمیاں نکالوں گا۔ پہلا حال اسے چھوڑ دی گئی، کہا گیا چلو تم سوچو سمجھو نکالو کیا غلطی ہے اس کے اندر۔ اب وہ 24 گھنٹے نکل گئے، جب اس کے اندر کوئی کمی نہیں نکال پایا، لوگوں نے پوچھا کیا ہوا بھائی، آپ اپنے آپ کو بڑے شاعر شمار کرتے تھے، کچھ غلطیاں نکالی اس کے اندر۔ اس نے کیا کہا سنیے، اس نے کہا کوئی بھی شعر 2 لائن کا ہوتا ہے اور یہ جو سورہ ہے 3 لائن کی ہے، میں نے اس کے اندر جو غلطی نکالی ہے، جو کمیاں پائی ہے، وہ یہی ہے کہ اس کو میں نے 2 شعر بنا دیے ہیں، یعنی 3 لائن کی آیت کریمہ ہے، میں نے 4تھی لائن کا اپنی طرف سے اضافہ کر دیا ہے، جاؤ دیکھو اگر تمہیں سمجھ میں آ جائے تو اس پر یقین کر لوں۔ اب لوگ گئے، دیکھا تو اس نے کیا لکھا تھا، اللہ اکبر، اس نے لکھا تھا کہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اور 4تھی لائن کا جو اس نے اضافہ کیا تھا، اس شاعر نے کیا لکھا تھا کہ مَا هَذَا كَلَامُ الْبَشَرِ، یہ کلام کسی بشر کا، کسی انسان کا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اللہ، شاعر کو اعتراف کرنا پڑا۔ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ رب نے بڑی عجیب و غریب طریقے سے مثال بیان کی ہے۔ بات چل رہی تھی سورہ بقرہ کی، سنتے جائیے۔ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب بڑی واضح کتاب ہے، بلا شک و شبہ، اس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں، بڑی واضح اور صحیح کتاب ہے۔ ھدی للمتقین، یہ کتاب متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ اب کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ مولوی صاحب نے تو یہ کہا ہے کہ بھائی جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں، پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں، یہ قرآن انہی کے لیے ہدایت ہے، نہیں، بلکہ رب نے دوسری جگہ یہ بھی ارشاد فرما دیا کہ ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، ارے یہ کتاب ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجی گئی ہے۔ یہ قرآن، رب نے کیا فرمایا آگے کہ الذین یؤمنون بالغیب، یہ قرآن ان لوگوں کے لیے ہدایت ہے جو غیب کی چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں۔
जन्नत को नहीं देखा मान रहे हैं, जहन्नम को नहीं देखा मान रहे हैं, क़यामत को नहीं देखा मान रहे हैं, कब्र के अज़ाब को अपने आंखों से नहीं देखा लेकिन मान रहे हैं, यकीन कर रहे हैं, यौम आखिरत पर यकीन कर रहे हैं। और अपने आगे क्या फरमाया कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युक़ीमूना अस्सलाह, नमाज कायम करते हैं, वयुतून ज़कात देते हैं, वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, रब ने हलाल तरीके से जो उन्हें रिज़्क़ दिया है उसमें से वो कुछ खर्च भी करते हैं। आगे रब ने क्या फरमाया, अहले ईमान का तज़किरा हो रहा है, सुनते जाइए। वल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, और ये कुरान उन लोगों के लिए भी हिदायत है जो कुरान से पहले माक़बल किताबें यानी आसमानी किताबें नाज़िल की गई थी, और जो आखिरत के दिन पर वबिल आखिरति हुम यूक़िनून, और जो आखिरत के दिन पर यकीन रखते हैं। अहले ईमान का तज़किरा होने के बाद रब ने क्या फरमाया, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम, यही लोग अपने रब के हिदायत पर हैं। आगे रब ने फरमाया व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, और यही लोग कामयाब होने वाले हैं। रब ने दूसरी जगह क्या फरमाया, सूरह मुमिनून के अंदर 18वें पारे के शुरू में क्या फरमाया, क़द अफ़लहल मुमिनून, मोमिन कामयाब हो चुके हैं, यानी मोमिन कामयाब हो गए हैं। अरबी ग्रामर से जो लोग वाकिफ होंगे उन्हें मालूम होगा कि जब फेरे मासी पर लफ्ज़ क़द आता है तो इसका मतलब ये होता है कि वो काम हो चुका है। मसलन जैसे अरबी में कहा जाता है क़द अकला, वो खा चुका, कद शरीबा, वो पी चुका, कद ज़हबा, वो जा चुका। इसी तरीके से रब ने गारंटी कार्ड दे दिया है, क़द अफ़लहल मुमिनून, मोमिन लोग कामयाब हो चुके हैं। कौन से मोमिन लोग, अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम खाशिऊन, जो लोग अपनी नमाजों के अंदर खुशू करते हैं। अब यहाँ पर अहले ईमान का तज़किरा हुआ इंसानियत की पहली किस्म का। अब इंसानियत की दूसरी जो किस्म है वो क्या है, हमारे उलमा के अपोजिट जो है अहले कुफ्र। रब ने क्या फरमाया दूसरी आयत करीमा के अंदर, इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। रब फरमा रहा है कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन काफिरों के पीछे हाथ धो करके क्या बैठ रहे हैं। अम लम तुनज़िरहुम, आप इन्हें डराएं या न डराएं, ला युमिनून, ये काफिर लोग ईमान लाने वाले नहीं है। किन काफिरों के बारे में रब ने कहा, खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम, रब ने उनके दिलों के ऊपर मुहर लगा दी है, व अला समइहिम, और उनके कानों के ऊपर भी मुहर लगा दी है। आपकी बातें उन्हें अच्छी नहीं लगेंगी। व अला अबसारिहिम ग़िशावा, और उनके आंखों के ऊपर पर्दा डाल दिया है। आप उन्हें कितना भी समझाएं, कितना भी आप बताएं, लेकिन आपकी बात को कबूल करने वाले नहीं है। आगे रब ने क्या फरमाया कि वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, ऐसे काफिरों के लिए रब ने बहुत बड़ा अज़ाब तैयार कर रखा है। अज़ाबे असीम के नाम से जाना जाता है। तो ये इंसानियत की दूसरी किस्म हुई। पहली किस्म अहले ईमान, दूसरी किस्म अहले कुफ्र। अब जो हमारी बहस है आपके लिए वो ये है, इंसानियत की जो तीसरी किस्म है ये बड़ी खतरनाक, मैंने शुरू ही में कहा। अब सुनिए, यहाँ पर मेन पॉइंट की बात आ रही है, आप लोगों के ताल्लुक से सुनिएगा अभी कैसे है। रब ने फरमाया व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाह, रब ने फरमाया कि तुम्हारे ही दरमियान, तुम्हारी मजलिसों में, तुम्हारी महफिलों में कुछ लोग ऐसे भी आते हैं, तुम्हारे साथ खाते हैं, तुम्हारे साथ पीते हैं, तुम्हारे साथ उठते हैं, बैठते हैं, तुम्हारी मस्जिदों में आकर के सजदे भी करते हैं, और क्या कहते हैं, वो मिनन नासि मन यक़ूल, हम अल्लाह पर ईमान लाए, आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर भी ईमान लाए। लेकिन रब क्या फरमा रहा है कि वमा हुम बिमुमिनीन, होशियार रहना, ये लोग मोमिन नहीं है। अल्लाह। अब सवाल ये पैदा होता है कि बेचारे आपके रूम में रह रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, मस्जिदों में आकर साथ में नमाजें भी पढ़ रहे हैं, लेकिन रब क्या फरमा रहा है कि होशियार रहना, ये मोमिन नहीं है। क्यों मोमिन नहीं है? आगे इसका जवाब भी दिया गया। नबी मोहतरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बर वक्त इन्हें पहचान नहीं पाया करते थे।
بعض دفعہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوتے تھے، درس کیا کرتے تھے، یا ویسے بھی ہوتے تھے یہ مسجدوں میں آیا کرتے تھے، صفحے چیرتے ہوئے آیا کرتے تھے، اور بعض اوقات تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیسے آیا کرتے تھے؟ سورہ منافقون کی آیت کریمہ رب نے کیا فرمایا؟ وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ خُشُوعًا مُسَنَّدًا، ارے آئے مومنو، تم ان کی لمبی لمبی داڑھیاں دیکھ کر کے، ان کے سماغ دیکھ کر کے، ان کے توپ دیکھ کر کے، ان کے کرتا پیجامہ دیکھ کر کے کبھی دھوکے میں مت آ جانا۔ کیوں دھوکے میں مت آ جانا؟ سنیے حدیث سنیے، ایک دفعہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ کون سے لوگ آئے اور کیا کہا انہوں نے؟ حدیث کے الفاظ سنتے جائے۔ کیا کہا تھا کہ السلام علیکم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم پر موت ہو، اعوذ باللہ۔ اب کچھ لوگ جو لوگ نہیں جانتے ہیں، کافر لوگ ہوتے ہیں وہ، یا ہندو قسم کے لوگ جو ہوتے ہیں، کیسے سلام کرتے ہیں؟ جو لوگ بیچارے نہیں جانتے ان کا جواب بھی ویسے کیا کہتے ہیں؟ بھائی السلام علیکم یا سلام علیکم کہتے ہیں، جبکہ انسان جب سلام کرتا ہے السلام علیکم، الف لام سین، اس نے اگر الف کو بیچ میں کینسل کر دیا تو اس کا معنی بڑا عجیب ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے انہوں نے کہا تھا السلام علیکم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم پر موت ہو، نعوذ باللہ۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اور اسی طریقے سے جواب دیا تھا۔ کیا کہا تھا؟ وعلیکم، تم پر ہو۔ اسی طریقے سے جب کوئی کافر آپ کو جواب دی سلام کرے تو یعنی معاشرے کے حساب سے اخلاق کا برتاؤ یہی ہے کہ وہی جواب دے دینا چاہیے تھا، وعلیکم یا وعلیکم السلام کہنا چاہیے۔ کچھ لوگ نہیں جانتے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ہم اپنے یہاں کی بات بتا رہے ہیں، ہم لوگ جہاں پہ رہ رہے ہیں ان کی میجورٹی زیادہ ہے۔ سمجھ لیجئے ہندوستان کے اندر 130 کروڑ کی آبادی ہے، اس میں سے 30 کروڑ مسلمان ہیں اور 100 کروڑ اور ہندو سکھ عیسائی جو کہا جاتا ہے ان دھرم کے ماننے والے، تو وہاں پر اکثر لوگ مل جل کے رہتے ہیں۔ تو یہ وہاں پہ کچھ لوگ نہیں سمجھ پاتے۔ میں جب وہاں پر تھا یہ بتایا کرتا تھا کہ جب آپ سے کوئی اہل کفر کا مخاطبہ ہو، جب آپ سے سلام کرے تو آپ کو اس طریقے سے جواب دینا چاہیے۔ بہرحال اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا حکیمانہ جملہ استعمال کیا تھا۔ انہوں نے یہ نہیں کہا تھا وعلیکم السلام، نہیں، بلکہ اتنا کہا وعلیکم تم پر ہو، تم نے جو مجھ پر بھیجا میں تم پر واپس کوئی ریٹرن کر رہا ہوں۔ ہو سکتا تھا اگر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ جواب دیتے وعلیکم السلام یا یہود لعنت اللہ، ہو سکتا تھا انہیں اعتراض کرنے کا ایک پوائنٹ مل جاتا کہ آپ نے تو مجھے بد دعا دیا ہے۔ لیکن قربان جائے نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وعلیکم۔ اب حجرے میں بیٹھی ہوئی اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے سن لیا تھا کہ انہوں نے کیا سلام کیا ہے، کس طریقے سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ہے، وہ جواب وہ نہیں سن پائی تھی۔ بہرحال انہیں رہا نہیں گیا، برداشت نہیں کر سکی، اپنے شوہر نامدار کے بارے میں یہ جملہ سنا تو جیسے آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا فرمایا تھا؟ ان کو سنا کر کے کہا تھا کہ وعلیکم السلام یا یہود لعنت اللہ، اے یہودیو تم پر موت ہو اور اللہ کی لعنت تم پر نازل ہو۔ اللہ پر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کیا فرما رہے کہ آئے عائشہ جاؤ تم اپنی غلطی کی معافی مانگو، تم نے بہت بڑا گناہ کا کام کیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سنا نہیں انہوں نے کس طریقے سے آپ کو سلام کہا ہے؟ نبی محترم نے فرمایا کہ میری پیاری بیوی آپ نے جواب نہیں سنا ہے کہ میں نے کس طریقے سے ان کا جواب دیا ہے، لہٰذا تم جاؤ اپنے جرم کی معافی مانگو، اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔
ساری امتوں کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے جرم کی، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی پڑی۔ ایسی کائنات نے کبھی ایسا جج پیدا نہیں کیا ہے۔ اللہ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ میرے بھائیو دوستو، بعض اوقات اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پہچان نہیں پایا کرتے تھے کہ مسجدوں میں آ کر کے دھوکہ دیا کرتے تھے۔ دھوکہ کیسا ہوتا ہے؟ میں نے بھی شروع میں فرمایا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ، تمہاری مجلسوں کے اندر، تمہارے محفلوں کے اندر کچھ لوگ ایسے پائیں گے، اٹھیں گے، بیٹھیں گے، کھائیں گے، رکوع سجدے بھی کریں گے، لیکن رب فرما رہا ہے کہ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، ہوشیار رہنا یہ مومن نہیں ہے۔ کیوں؟ اب قرآن آگے جواب دے رہا ہے، علت بیان کر رہا ہے، وہ یہ ہے، سبب بیان کر رہا ہے، وہ یہ ہے، کیا ہے؟ کہ یخادعون اللہ، یہ لوگ اللہ کو دھوکہ دینا چاہ رہے ہیں، والذین آمنوا، اور مومنوں کو بھی دھوکہ دینا چاہتے ہیں۔ اللہ کو دھوکہ دینا کیسا چاہتے ہیں؟ اب مثلا ہفتے بھر مسجد میں حاضری نہیں ہوئی، جمعہ کے دن آ گئے، بیچارے بڑے رو رہے ہیں، گڑگڑا رہے ہیں، ہفتے بھر غائب تھے، ایک دن آئے اور رب سے رو رہے ہیں، گڑگڑا رہے ہیں، رب کو دھوکہ دینا چاہ رہے ہیں۔ رب فرما رہا ہے کہ میں تمہاری چال بازی میں نہیں پھنس سکتا ہوں۔ رب نے تم پر 5 وقت کی نمازیں فرض کی ہے، تم ہفتہ بھر چھوڑ کر کے ایک وقت آئے ہو، میں تمہارے دھوکہ بازی میں نہیں آ سکتا ہوں۔ اور مومنوں کو کیسے دھوکہ دینا چاہتے ہیں؟ اب مثلا ایک بزرگ حضرات ہیں، لے لیجیے مثال کے طور پر، اب وہ 5 وقت کی نمازوں کی پابندی کرتا ہے بیچارہ، اب وہ جمعہ کے دن آ کر کے بیٹھا، صرف جمعہ کے دن حاضری دے رہا ہے، اب وہ سوچ رہا ہے اگر اس کو جمعہ کے دن ایک وقت کی حاضری دینے سے اگر اللہ اس کو جنت دے رہا ہے تو مجھے 5 وقت کا نمازوں کی پابندی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے رات کو فجر سے پہلے اٹھ کر کے نیند کی قربانی دینے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر اسے ہفتے میں ایک دن حاضری دینے سے جنت مل رہی ہے تو مجھ میں اور اس میں فرق کیا ہے؟ لیکن رب فرما رہا ہے کہ مومن کبھی بھی اس کی ایک وقت کی نماز کو دیکھ کر کے دھوکہ میں نہیں آ سکتے ہیں، کیونکہ مومنوں پر اللہ کی مدد ہوا کرتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا؟ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم۔ ارے یہ لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، وما یشعرون، اور انہیں شعور نہیں ہے، پتہ نہیں ہے کہ کیسے چلا جائے، کیسے عبادتیں کیا جائے۔ رب نے آگے جواب یہ دیا کہ یہ دھوکہ کیوں دے رہے ہیں، وہ بھی آیت کریمہ سن لیجیے، سورہ بقرہ کی آخری آیت کریمہ ہے، دوسرے رکوع کی آخری آیت کریمہ یہ ہے۔ رکوع تو بڑا لمبا ہے لیکن جو میرا مین پوائنٹ ہے وہ آخری یہی آیت کریمہ ہے کہ فی قلوبہم مرض، یہ ایسا دھوکہ کیوں دے رہے ہیں؟ کیونکہ ان کے دل کے اندر بیماری ہے۔ کس چیز کی بیماری ہے؟ مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ شک کی بیماری ہے۔ شک کی بیماری کیا ہے؟ مولوی ملا چیختے ہیں، بیچارے پکارتے ہیں، پتہ نہیں جنت جہنم ہے کہ نہیں، کس نے دیکھا؟ مریں گے تب دیکھا جائے گا۔ قبر کا عذاب کس نے دیکھا ہے؟ مریں گے تب دیکھا جائے گا۔ یہ سب بہانہ چلتا رہتا ہے۔ فی قلوبہم مرض، رب نے فرمایا اگر کوئی شک کی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے تو رب اسے اور ڈھیل دے دیتا ہے، جا تو شک میں اور پڑا رہا۔ رب نے دوسری جگہ فرمایا، سورہ رات کی آیت کریمہ ہے کہ جب تک کوئی قوم بدلنے کی کوشش نہیں کرتی ہے، جب تک کوئی قوم اپنے آپ کے اندر تبدیلی اور چینج لانے کی کوشش نہیں کرتی ہے، پروردگار بھی اسے بدلتا نہیں ہے۔ رب نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ خدا نے اس آیت کریمہ کی خوب ترجمانی کی ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خود اپنے حالت کے بدلنے کا۔ اگر آپ کوشش نہیں کرو گے تو رب بھی مدد نہیں فرمائے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے آپ حرکت کیجئے تو انشاءاللہ رب العالمین آپ کے اندر برکتیں نازل فرمائے گا۔ تو میں عرض کر رہا تھا فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ رب فرما رہا یہی وہ لوگ ہیں جو رب پر جھوٹی باتیں کہا کیا کرتے تھے، ایسے لوگوں کے لیے رب العالمین نے بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا۔
اب یہ آیت کریمہ کچھ ہو گئی. اب آئیے حدیث کو سنا کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وہ یہ ہے کہ منافقوں کے تعلق سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری مثالیں بیان کی ہے, بہت ساری نشانیاں بیان کی ہے, بہت ساری صورتیں بیان کی ہے. اس میں سے چند نشانیاں بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. یہ ہے کہ منافقوں پر عشاء اور فجر کی نماز بہت بھاری پڑا کرتی تھی. پتہ یہ چلا کہ منافق بھی نماز پڑھتے تھے. وہ نہیں صرف جمعہ کی نہیں پڑھتے تھے بلکہ وہ پانچوں نمازیں پڑھتے تھے, ظہر بھی, عصر بھی, مغرب بھی, عشاء بھی, فجر بھی. لیکن بیچارے کیسے پڑھا کرتے تھے؟ رب نے سورہ ماؤن کے اندر فرمایا فویل للمصلین, ویل ہے, ہلاکت ہے, تباہی ہے, بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے. کن نمازیوں کے لیے؟ الذین هم عن صلاتهم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين يراءون ولا يمنعون الذين هم عن صلاتهم ساهون ولا يمنعون. میرے بھائیو دوستو, آپ یہ سوچ لیجئے کہ حفاظ کرام کو جو کہیں کہیں گڑبڑیاں ہوتی ہیں وہ اس وجہ سے ہوتی ہیں کیونکہ قرآن کریم میں ایک جیسی بڑی آیت کریمہ ہے. رب نے فرمایا سورہ زمر کے اندر ہے کہ یہ متشابہات والی آیت کریمہ ہے. حفاظ کرام آپ دیکھتے ہوں گے صلاۃ التراویح کے اندر مکہ اور مدینہ کے ہوئے ائمہ کرام کو غلطیاں کیوں نہیں ہوتی ہے؟ کیونکہ وہ قرآن کو سمجھتے ہیں تو الحمدللہ اس کے حساب سے انہیں غلطیاں کم آیا کرتی ہے. لیکن اپنے ایشیا ممالک کے رہنے والے بیچارے یہی ہے کہ قرآن کو یاد کرتے ہیں لیکن اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھتے نہیں ہے تو ان سے غلطیاں زیادہ ہوا کرتی ہے. بہرحال انسان ہونے کے ناطے, بشر ہونے کے ناطے انسان سے خطائیں ہو سکتی ہیں. آپ اپنے خطاؤں کا نہ دیکھو بلکہ رب کی رحمتوں اور برکتوں کو دیکھو. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ایسے نمازیوں کے بارے میں وہ ویل ہے, ہلاکت ہے جو لوگ اپنے نمازوں کے اندر سستی اور کاہلی برتتے ہیں. پتہ یہ چلا کہ منافق بھی نماز پڑھتے تھے لیکن بیچارے تھوڑا تاخیر کر کے عشاء کبھی چھوڑ دیا, کبھی فجر کو ٹائم سے نہیں پڑھا, کبھی ظہر کو ٹائم سے نہیں پڑھا, لیکن پڑھتے تھے. لیکن جو لوگ صرف جمعہ کی نمازیں پڑھتے ہیں وہ اپنے آپ کو سوچے انہیں کس فہرست میں رکھا جائے. خدا فیصلہ کر لیجئے. میں کہوں گا تو ہو سکتا ہے میرے جانے کے بعد کچھ کمپلین آئے کہ مولوی صاحب تو بڑی کڑوی باتیں سناتے رہتے ہیں. وہ پچھلے والے جو مولوی صاحب آتے تھے بڑی اچھی باتیں سناتے تھے. یہ نوجوان جو ہے جب بھی آتا ہے کچھ نہ کچھ انجیکشن لگا کر کے چلا جایا کرتا ہے. میرے بھائیو دوستو, سوچنے کی ضرورت ہے, غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. بس عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہے میرے بھائیو دوستو.